बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया। आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं, उसको लाइक करते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बड़ी ख़बर बिलाखिर जो है मियां नवाज शरीफ साहब को अल अज़ीज़िया रेफरेंस में जो है वो कल बरी कर दिया गया है। और जिस तरीके से आपको पता है कि बहुत सारी अदालतों से उनको रिलीफ मिल रहा है। जितने केसेस थे, जिसमें पहले एवन फील्ड का था, उसमें भी मिल गया था, हमने पिछले व्लॉग में भी कहा था। और बहुत से मुबसरीन का ये ख्याल था कि इस रेफरेंस में भी जो है, ये जो नैब का रेफरेंस था, इसमें आखिरी ये नैब का रेफरेंस था जिसमें उनको जो है वो बरीयत मिल गई है। और कल इस सिलसिले में बरीयत मिली है। आपको याद होगा 2018 में जो है इसी केस के सिलसिले में उनको 7 साल की सज़ा हुई थी और उसके बाद वो बाहर चले गए थे। और अब जो है ये खबर जब मिली है तो मुस्लिम लीग नून जो है इंतहाई खुशियाँ मना रही है, जश्न मना रही है और मिठाइयाँ बांट रही है। आपको याद होगा कि जिस तरीके से मुसलसल जो है अदालतें जो है रिलीफ दे रही हैं, ऐसी लोगों का, मुबसरीन का शुरू से ये ख्याल था। अब एक आखिरी कांटा जो है सुप्रीम कोर्ट में रह गया है और वह आखिरी कांटा जो है वो नाअहलियत का है। लेकिन मुबसरीन का ये ख्याल है कि इसमें भी जो है नाअहलियत के केस में भी जो उनको जो है वो बरीयत मिल जाएगी। और बिलाखिर वो जब बरीयत मिलेगी तो वो इलेक्शन में जाएंगे और इलेक्शन में वो चौथे वज़ीर आज़म पाकिस्तान के बन जाएंगे। अगर देखा जाए तो पुरानी सियासत नवाज शरीफ साहब की अगर सामने रखी जाए तो उसमें हमेशा ये देखा गया है कि जब भी जो है मियां नवाज शरीफ साहब आए हैं, वो जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की मदद से आए हैं। और जब वो आ जाते हैं तो उसके 1-2 साल बाद ही जो है उनका झगड़े शुरू हो जाते हैं इस्टेब्लिशमेंट से, और वो उसके बाद जो है उनकी हुकूमत चली जाती है। ये माजी का उनका जो है ये सिलसिला रहा है और ये रवैया भी उनका इस्टेब्लिशमेंट से ये रहा है। तो अबू वसीम का ये ख्याल है कि उनकी जो ये लड़ाई है हमेशा इक़्तिदार से शुरू होती है, क्योंकि उनका ये ख्याल है कि पड़ोसी ममालिक जितने हैं, जिसमें इंडिया है, जिसमें अफ़गानिस्तान है, जिसमें और दूसरे ममालिक हैं, उनसे जो है, और इसके साथ अमेरिका भी है, उनके साथ जो है ताल्लुकात इस्तवार रखने चाहिए। और उसी और रीजन में अगर हम इस्तवार नहीं रखेंगे तो हम आगे कैसे बढ़ सकेंगे। लेकिन बहुत से मामलात पे जो है इस्टेब्लिशमेंट जो है उनकी अपनी रिजर्वेशन होती हैं और बिलाखिर ये रिजर्वेशन का जो है वो अख्तिताम जो है वो लड़ाई के एंड पे होता है और नवाज शरीफ साहब की हुकूमत चली जाती है। और इस हुकूमत चले जाने के सिलसिले में आपको पता है नवाज शरीफ साहब का कितना नुकसान होता है। इसके साथ साथ पार्टी का नुकसान होता है, इसके साथ साथ उनके अपने कारोबार का नुकसान होता है, उनकी ख़ानदान का नुकसान होता है और इसी तरीके से बहुत सारे नुकसान हो जाते हैं और जिसको वो पनप नहीं पाते। और आपको पता है जिस तरीके से वो 2018 के बाद चले गए तो पार्टी का क्या हशर हुआ और किस तरीके से जो है वो पार्टी चली, क्योंकि वो बाहर थे और ज़्यादातर लोग जो है इन्हिसार करते थे मियां नवाज शरीफ साहब पे, ना कि मियां शहबाज शरीफ साहब पे। तो अभी ये जो गए हैं, ये जिला वतनी की वजह से भी ये मसला हुआ उनको कि जिला वतनी की वजह से जो है पार्टी एक तरीके से टूट फूट का शिकार हो गई। और यही मुबसरीन का ये ख्याल है कि हमेशा से यही होता रहा है कि जब इस्टेब्लिशमेंट की मदद से आते हैं उसके 2-3 साल बाद जो है उनके झगड़ा शुरू हो जाता है किसी भी बात पे। और इसी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट के अपने रिजर्वेशन होते हैं, जिसका एंड जो होता है वो ये होता है कि नवाज शरीफ साहब की हुकूमत चली जाती है। इस बार जब मियां साहब जब वापस पाकिस्तान आए तो लोगों का ये ख्याल था कि इस वक्त जो है मियां साहब ने जो है अपनी रविश बिल्कुल बदल ली है और उन्हें ऐसा लगता है कि मामला से जो है और सिचुएशन जिससे जो है वो समझौता कर लिया, क्योंकि वो ये सोच रहे हैं इस वक्त कि अगर मैंने इस दफ़ा भी इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ली तो फिर वही माजी की तरह हाल होगा। और आपको याद होगा कि जब मियां साहब पहली दफ़ा आए हैं पाकिस्तान इस दफ़ा और आते ही जो पहली तकरीर की है उन्होंने मीनार पाकिस्तान पे, उस पर बाकायदा इस चीज़ को अंदिया दिया उन्होंने कि मैं तमाम लोगों को साथ लेके चलूँगा, चाहे उसमें इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे सियासी जमातें हों या और दूसरे लोग हों, तो मैं सबको साथ लेके चलूँगा। और ये बिल्कुल वाज़ेह हो गई बात, उन्होंने आते ही इन तमाम चीज़ों को कहा और उसके बाद आपको पता है कि तमाम इत्तेहाद शुरू कर दिए। और इसी तरीके से फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपनी तमाम केसेस में अदालतों में जाते रहे और तमाम केसेस में जो है उनको रिलीफ मिलता गया और किसी भी तरीके से ना तो वो बंद हुए, ना उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई। और वो मुसलसल जो है उनने इलेक्शन कैंपेन आते ही शुरू कर दी, इत्तेहाद बनाने शुरू कर दिए, वो आपके सामने है। वो कल जो है अल अज़ीज़िया रेफरेंस से भी बरी हो गया। अब जितने उनके खिलाफ रुकावटें थी वो तकरीबन ख़त्म हो गई हैं। जो आखिरी रुकावट थी नैब की वो ये अल अज़ीज़िया रह गई थी। अब इसके बाद जो है
وہ آخری ایک رہ گئی ہے نااہلی کی، جو کہ سپریم کورٹ میں ہے، اور مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اس میں سے بھی وہ نکل جائیں گے، اور جب وہ اس میں نکل جائیں گے تو ظاہر ہے کہ پھر وہ الیکشن میں جائیں گے، اور الیکشن میں جو ہے وہ چوتھے وزیر اعظم بن جائیں گے۔ اب آتے ہیں، بات کرتے ہیں ناظرین، ابھی کچھ دن پہلے ہی سے آپ کو یاد ہوگا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ہے ان کو جو ہے ایک لاڈلا اور سلیکٹڈ کا خطاب دے دیا ہے۔ اب اس سلسلے میں جو ہے میاں نواز شریف صاحب بہت پریشان ہیں، اور میاں نواز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ یہ داغ کس طریقے سے ہٹے میرے اوپر سے، کیونکہ ان کا خیال یہ ہے کہ اگر یہ داغ لگا رہا تو میں اس طریقے سے پرفارم نہیں کر سکوں گا، نہ اس طریقے سے میں اتحاد بنا سکوں گا، نہ میں اس طریقے سے جو ہے وہ حکومت بنا سکوں گا۔ تو اب اس سلسلے میں جو ہے مسلسل جو ہے ان کی کوشش ہے کہ یہ کسی طریقے سے میرے اوپر سے یہ داغ ہٹ جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پھر کچھ ایسے بیانات دینے شروع کر دیے جس کی وجہ سے پھر جو ہے ان کی پارٹی میں کھلبلی سی مچ گئی، اور لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ کس طریقے سے بیانات دے رہے ہیں، یعنی اس طریقے سے بیان دیے جیسے آپ کو یاد ہوگا پچھلے اخباروں کی زینت بھی بنایا ہے انہوں نے، پھر دوبارہ یہ شروع کر دیا کہ مجھے 93 میں کیوں نکالا، اس کے علاوہ مجھے 2017 میں کیوں نکالا، اس کے علاوہ مجھے 99 میں کیوں نکالا، اور جن لوگوں نے نکالا ان کا حساب کتاب ہونا چاہیے اور ان سے پوچھ گچھ ہونا چاہیے، کیونکہ 2017 میں جن لوگوں نے جو ہے ملک کا یہ حال کیا ان کا حساب کتاب ہونا چاہیے۔ تو اس قسم کی چیزیں تو جب دوبارہ شروع ہونے لگی تو پارٹی کے لوگ جو ہے بہت پریشان ہو گئے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ کہیں ایسا نہیں ہو کہ یہ دوبارہ اسی ڈگر پہ چلے جائیں، اور ابھی تک پارٹی کے لوگ بڑی کھلبلی سی مچی ہوئی ہے، اور وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ پرانی ڈگر پہ دوبارہ چلے گئے ہیں۔ دوسری طرف لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے، یعنی انہی کی پارٹی کے کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیشہ سے جو ہے میاں نواز شریف صاحب نے اقتدار سے پہلے کسی سے بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کی، لیکن وہ اس دفعہ وہ چیزیں کر رہے ہیں جو کہ پہلے انہوں نے کبھی بھی نہیں کی، یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ آتے انہوں نے لوگوں سے ملنا شروع کر دیا، اتحاد کرنے شروع کر دیے۔ پہلا اتحاد آپ کو پتہ ہے MQM سے کیا، اس کے بعد جو ہے وہ باپ پارٹی سے کیا، اس کے بعد جو ہے پنجاب میں لوگوں سے ملنا شروع کر دیا، پھر استحکام پارٹی سے بھی ان کی ملاقات ہو چکی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ چودھری شجاعت حسین کے گھر گئے، یعنی قاف لیگ سے بھی بات چیت کر دی۔ اس کے علاوہ پھر یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ پرویز خٹک سے بھی ملنے چلے جا رہے ہیں۔ تو یہ جس طریقے سے پہلے ہوتا تھا اب یہ نہیں ہو رہا ہے۔ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ بھی ایک چینج آیا ہے جو کہ نظر آ رہا ہے۔ اب ایک طرف تو یہ ان لوگوں سے مل رہے ہیں جو کبھی ان کے مخالف ہوتے تھے، اور ایک طرف یہ ان کے لیے بھی بیانات دے رہے ہیں جنہیں نے ان مخالف لوگوں کے لیے ان کے دروازے کھولے ہیں، اور ان سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ ان سے جو ہے اتحاد کریں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے کنفیوژن ختم ہونا چاہیے، نواز شریف صاحب کو ایک طرف ہونا چاہیے، یا نواز شریف صاحب کو اس بیانیے کو جو ہے کلیئر کرنا پڑے گا، آیا آپ ان لوگوں کے ساتھ ہیں جن لوگوں نے آپ کے لیے آگے کے دروازے کھولے، یا ان کے خلاف ہیں۔ اور یہ چیز کلیئر کرنی پڑے گی، کیونکہ اگر آپ ان کے خلاف ہیں تو بھی کلیئر کرنا پڑے گا، آپ ان کے ساتھ ہیں تو بھی کلیئر کرنا پڑے گا۔ یہ نہیں ہوگا کہ ساری آپ مراتب بھی لے لیں اور ان کے خلاف جو بیانات بھی دیں۔ اسی طریقے سے جو ہے آگے مبصرین کا یہ بھی خیال ہے کہ اگر یہ بیانیہ آگے بڑھتا چلا گیا تو اس وقت جو سچویشن ہے کے پی کے میں جو حالات ہیں وہ آپ کو پتہ ہے PTI کے جیسے جلوس جو ہے مسلسل چل رہے ہیں اور بڑے کامیاب ہو رہے ہیں، جس کی جو لیڈ جو ہے وہ شیر افضل مروت صاحب کر رہے ہیں، اور شیر افضل مروت صاحب اب سوشل میڈیا سے نکل کے ٹی وی شوز میں بھی ان کی تمام یہ خبریں آ رہی ہیں، اور مسلسل جو ہے وہ ہائی ٹرینڈ شیر افضل مروت صاحب بن گئے ہیں۔ تو اس کا ٹھیک ٹھاک جو ہے نواز شریف صاحب کو نقصان ہوگا اگر یہ انہوں نے کوئی اس بیان یہ کو کلیئر نہیں کیا۔ اب بہت سے ناظرین کا یہ خیال ہے اگر یہ نہیں کیا تو آپ کو پتہ ہے کہ آگے جو ہے سلسلہ کیا ہو رہا ہے۔ آگے جو چیف جسٹس آف پاکستان، جو اگلے چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب ہیں، اور مبصرین کا بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب جو ہے وہ PTI کو فیور کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کو بھی پچھلے رجم میں بھی آپ نے یہ سب چیزیں دیکھ لی، تو بہت ساری چیزوں کا یہ نقصان ہو سکتا ہے، اور الیکشن کے کچھ مہینے بعد ہی جو ہے نئے چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے اعجاز الحسن صاحب جو ہے وہ اپنا حلف اٹھا لیں گے، اور اس وقت اگر وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی حکومت ہوگی اور وہ وزیر اعظم ہوں گے تو وہ کس طریقے سے پھر اس کو سنبھالیں گے، پرفارم کریں گے۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی نئی جنگ چھڑ جائے، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ہر صورت میں اس کنفیوژن کو کلیئر کرنا چاہیے۔ اگر اس کنفیوژن کو کلیئر نہیں کریں گے تو میاں نواز شریف صاحب کی آگے جو حکومت جو ہے وہ بہت تھوڑی رہے گی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بہت جلدی وہ ختم ہو جائے۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ لیے کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔